का मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन किराम, पीपल्स पार्टी और नवाज शरीफ साहब का जो है वो काफ़ी पुराना साथ है। यानी जिस वक्त से नवाज शरीफ साहब जो है वो इक़्तिदार में या सियासत में आए तो उस वक्त बेनज़ीर साहबा, फिर उनके बाद का जो सारा दौर है, तो इनका आपस में जो है वो एक चूहे बिल्ली का खेल जो है वो ये चलता रहा। अब बकौल इमरान खान साहब के ये दोनों जो हैं वो नूरा कुश्ती थी। यानी रात को ये एक जगह बैठ के गप्पे मारते थे और दिन को जो है या लोगों के सामने जो है एक दूसरे की मुखालफत का जो है एक ढोंग करते थे। बहरहाल कुछ भी होना नहीं था, वो साथ जो है वो आज तक चला आ रहा है। और पीडीएम की पिछली हुकूमत में भी आपने देखा कि पीपल्स पार्टी ने जो है वो नून लीग का साथ दिया इक़्तिदार में, फिर इनके केसेस माफ़ हुए। मौलाना जो है वो तो हर हुकूमत के साथ आ जाता है। एनीहाउ अब पीडीएम 2 का दौर जो है नाज़रीन काम वो आया चाहता है। अभी इसी सिलसिले में दोबारा जो है वो पीपल्स पार्टी इनका साथ देने के लिए नून लीगियों को जो है वो एक बैसाखी फराहम करने के लिए या इनको ताकत का कोई इंजेक्शन लगाने के लिए दोबारा तैयार हो चुकी है। तो नाज़रीन काम अभी ज़ेर नज़र वीडियो में आपको जो दिखाने जा रहा हूँ, इसमें खुर्शीद शाह साहब जो हैं वो एक इंटरव्यू दे रहे हैं। तो आइए पहले ज़रा थोड़ा ये इस इंटरव्यू को देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। इस वक्त हुकूमत साजी का अमल जारी है और तमाम तर जो नजरें हैं वो पीपल्स पार्टी पर हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है उस पर है। आज फिर इजलास भी हो रहा है उसका। तो अब आपके ख्याल में कौन बन रहा है वजीर आजम या किसे बनना चाहिए? देखें, सजेशंस हुई, कल काफी लंबी डिस्कशन हुई, यहाँ तक कि आज भी उसको कंटिन्यू किया गया। सबको खुल के बोलने की इजाजत दी चेयरमैन ने कि मैं आपका व्यू लेना चाहता हूँ। बहुत से लोगों ने कहा कि आप जो फैसला करेंगे आपका विजन, उसने कहा नहीं, मैं अपने विजन पे नहीं जाऊंगा, मैं आपके विजन पे जाना चाहता हूँ। आप क्या चाहते हो? बहुत बड़ा वजन है, उस वजन को अकेला मैं नहीं ले सकता, सारी चीज ही शेयर करें। तो ये पार्टी का आगाज हुआ। तो बात यह है कि पहले तो जो मैंडेट जिसको मिला है, जिस तरीके से मिला है, वो उसको मैंडेट को काबू में रखे और दूसरे के मैंडेट में हाथ न डाले। अगर किसी को ये शक है कि पीपल्स पार्टी किसी का मैंडेट छीन के अपने पास अपनी सीटें बढ़ाएगा, हाँ बिल्कुल ठीक है, हम आजाद उम्मीदवारों को तो ले सकते हैं मगर इंडिपेंडेंट को हमें लेना नहीं चाहिए, जो कि पीटीआई की हिमायत याफ्ता है। जो पीटीआई की हिमायत है। क्योंकि इस इलेक्शन में हमने ये देखा है कि कैंडिडेट की कोई हैसियत नहीं थी। ये हैसियत जो भी थी उनके वर्करों की थी और उन लोगों ने डिसिप्लिनरी बिल्कुल उनको वोट दिया। उनके मेंबरों के हाथ में ताकत नहीं है। हाँ, वो हुकूमत का हिस्सा बन के नंबर तो बढ़ा सकते हैं मगर वो जो तपश होगी वर्करों की, जिस आग से खेल के वो जाके उनको वोट दिया है, वो उन मेंबरों को नहीं छोड़ेंगे, एक अफरा तफरी फैलती जाएगी। तो हमारा काम बड़ी पार्टियों का ये है कि हम बड़ा सोबरली इसको देखें और इक़्तिदार के पीछे मत भागें। पहले स्टेबिलिटी चाहिए, पाकिस्तान को स्टेबिलिटी दे, फिर हम दूसरे पार्टियों को भी कहेंगे आओ बैठो बिल के बात करते हैं, जो जिसका हक है वो ले ले। शाह साहब, एक मेंबर हैं वसीम कादर से, वो ऑलरेडी पीएमएलएन ज्वाइन कर चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत से वो इलेक्ट हुए थे, उस पर क्या कहेंगे? मैं ये कह रहा हूँ कि नहीं करना चाहिए ये। यानी आप मुस्लिम लीग नून को कह रहे हैं कि ये ना करें? मुस्लिम लीग नून को भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, सारी पार्टियों को कह रहा हूँ कि किसी के मैंडेट को मत छीनो। ये मैंडेट उनका नहीं होता, ये अवाम का और पार्टी का मैंडेट होता है। अवाम के जो सेंटिमेंट्स हैं उनसे मत खेलो। तो शाह साहब, मियां नवाज शरीफ वजीर आजम बनते नजर आ रहे हैं आपको? मियां नवाज शरीफ को इखलाकन नहीं बनना चाहिए, क्योंकि उनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि वो हार चुके हैं और फिर वो प्रेसिडेंट बनेंगे। एक शख्स अगर कोर्ट में चला गया और कह दिया कि ये हारा हुआ था, इसको जितवाया गया है और उसके फॉर्म 45 को निकाला जाए, तो दुनिया पहले ही हम पे शक की निगाह से देख रही है। तो दुनिया फिर उनकी जो स्टेबिलिटी होगी या उनकी वज़रात उज़्मा होगी, दुनिया भी नहीं मानेगी। ये बहुत बड़ा नया प्रॉब्लम आएगा। डेट के ऊपर क्वेश्चन मार्क्स भी बहुत सारे हैं। ये फॉर्म 40, जिस तरह भी आप भी जिक्र कर रहे थे, फॉर्म 47, तो ये ट्रिब्यूनल्स अब बनने के लिए जा रहे हैं। तो ये तो आमतौर पे हमने देखा कि ये लिटिगेशन तो कई सालों तक चलती हैं। देखें अगर रियासत के साथ सिंसियर है, इलेक्शन कमीशन, पहले इलेक्शन कमीशन के ऊपर बहुत बड़े इल्जाम है। उस इल्जाम के बाद अगर ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल बन रही है,
ہونا یہ چاہیے. میں سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہتا ہوں کہ وہ ایک الیکشن کمیشن کو کہہ دے یا ٹریبیونل کو کہہ دے کہ 15 دن کے اندر فارم 45 کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا رزلٹ دیا جائے. اگر لمبا کیا تو آپ ریاست کے ساتھ ظلم کرو گے کہ مینڈیٹ سے کھیلو گے. تو ہمارے یہاں ایک ماضی کا قصہ رہ چکا ہے. ہم اس ماضی کے قصے میں اگر خدا نخواستہ چلے گئے تو ہم تباہی پہ جائیں گے. شاہ صاحب، آخری سوال آپ سے یہ کہ کیا پاکستان انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی اکٹھی ہو سکتی ہیں اس حکومت سازی کے عمل میں؟ پہلے تو اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے؟ پی ٹی آئی کہاں جا رہی ہے؟ کس پارٹی میں جا رہی ہے؟ اس پارٹی کا اسٹیٹس کیا ہے؟ اس پارٹی کا مینیفیسٹو کیا ہے؟ اس پارٹی کی سوچ کیا ہے؟ اس پارٹی کا نظریہ کیا ہے؟ کیا اس پارٹی کے نظریے کو وہ اڈاپٹ کریں گے یا وہ پارٹی ان کے نظریے کو اڈاپٹ کرے گی؟ بلاول بھٹو صاحب بھی وزیر اعظم کے امیدوار ہو سکتے ہیں ممکنہ طور پہ، اگر آپ کا نون لیگ کے ساتھ کوئی چیزیں فائنل ہو جائیں پیپلز پارٹی نے تو ان کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کیا ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے جو ریاست کے حق میں ہوگا، جو پاکستان کے حق میں ہوگا، جو ملک کے عوام کے حق میں ہوگا، ہم وہ فیصلہ کریں گے. ہم فیصلہ ٹھونسیں گے نہیں. شاہ صاحب ایک اور چیز، جو اگر آپ سیٹوں کی تعداد پہ نظر رکھیں، آپ کے خیال میں اخلاقاً یا سیاسی طور پہ جو جمہوری معاشروں میں ہوتا ہے، وزارت عظمیٰ کس کا حق ہے؟ کس سیاسی جماعت کا؟ اخلاقاً تو یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ ووٹ لے کے آتی ہے وہ آتی جاتی ہے. اگر دو بڑی پارٹیاں آپس میں مل کے بناتی ہے، یہ بھی ہمارے یہاں ہو سکتا ہے، یہ دنیا میں ہو سکتا ہے. دو پارٹیاں بن جائیں آپس میں اور حکومت بنائیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر اخلاقاً ان کا حق ہے. مگر وہ بھی تو کوئی فیصلہ کرے نا. یہ تھے سید خورشید احمد شاہ صاحب آپ نے انٹرویو دیکھا اور جیسا کہ خورشید صاحب کو آپ نے سنا، یعنی کافی پرانے اور منجے ہوئے جو ہیں وہ سیاستدان ہیں، اور وہ پی ٹی آئی کے ایک دور میں جو ہے ان پر کرپشن کے کئی چارجز بھی تھے جن کے اوپر ان کو جیل میں بھی ڈالا گیا. یعنی کہنے کا مقصد یہ ناظرین کرام، یہ کوئی بھی دودھ کا دھلا ہوا نہیں ہے. یہ ابھی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ایک لیڈرانہ شان سے انٹرویو دے رہے ہیں، ساری باتیں یہ کر رہے ہیں اور باتیں ٹھیک بھی کر رہے ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کا بنیادی مقصد جو ناظرین کرام وہ ہے وہ نون لیگ کی بربادی ہے. یعنی نون لیگ کو یہ بڑے میٹھے انداز میں جو ہے یہ ایک کنویں اور کھائی کی طرف دھکیل رہے ہیں. یعنی پہلے پی ڈی ایم کی حکومت جو پہلا دور تھا، اس میں آپ نے جیسے دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ سہارا دیا، کندھا دیا نواز شریف کو، اور جو حالت ہوئی نون لیگ کی اس پی ڈی ایم 1 میں، تباہی پھر گئی ملک کی. اور ان کا جو الیکشنوں میں حال ہوا ہے یہ تو آپ نے دیکھ لیا ہے. یہ پیپلز پارٹی نے ان سے یعنی میٹھے انداز میں بدلہ لیا ہے، اور ابھی دوبارہ جو ہے وہ پی ڈی ایم 2 کر کے جو ہے پیپلز پارٹی جو ہے ناظرین کرام ان کو ایسی کھائی کی طرف دھکیل رہی ہے کہ دوبارہ ان کا نام لینے والا بھی کوئی آپ کو نظر نہیں آئے گا. اور جہاں تک رہ گیا تحریک انصاف کا تعلق، تو تحریک انصاف وہ اپنے پتے جو ہے وہ بڑے بہترین انداز میں کھیل رہی ہے. پہلے یعنی یہ کہہ رہے تھے لوگ کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ سیاست نہیں آتی. اب عمران خان کی سیاست کا آپ نے ایک جھلک آپ نے دیکھ لی ہے. وہ جیل سے بیٹھ کے اس نے اپنی ٹیم کو لڑایا ہے، اور وہ ٹیم ایسے لڑی ہے کہ جیسے یعنی ہر کوئی مان گیا. یعنی ایک کوچ کا کردار عمران خان صاحب نے کردار ادا کیا اور ٹیم جو ہے وہ اس کو لڑا کے دکھا دیا. اب جو ہے الیکشن کے بعد آزاد رقیم چونکہ اب یعنی ہر طرح سے تحریک انصاف کو اس لائن میں کھڑا کر دیا گیا. یعنی اس میں قاضی فاضی صاحب کا کردار بھی شامل ہے، اس میں نیب بھی شامل ہے، اس میں نواز شریف بھی شامل ہے، اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے. یعنی سب نے ایک گھیرا ڈال کے تحریک انصاف کو ایک ایسے جگہ، ایک ایسے رخ کی طرف لے جانا چاہا کہ جہاں سے تحریک انصاف جو ہے یا تو ان کے پاؤں پڑ جائے، معافی مانگے ان سے، یا پھر جو ہے وہ اس کی سیاست کا خاتمہ ہو جائے. تو ناظرین کرام، عوام نے جس طریقے سے مڑ کر جو ہے وہ تحریک انصاف کا ساتھ دیا اور عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ کھڑے رہے، تو ووٹ الیکشن بھی ہو گئے. اور الیکشن میں 2/3 میجارٹی ناظرین کرام ان کو تحریک انصاف کو ملتی دیکھ کر الیکشن کمیشن اور اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے وہ بالکل رنگ پھک پڑ گئے تھے، اور انہوں نے رات کو پھر دھاندلی کر کے الیکشن کے رزلٹس روک کے جو ہے وہ نواز شریف کو کچھ تھوڑی بہت عزت دلائی، کہ تاکہ ایسا نہ ہو کہ بالکل ہی جو ہے وہ اس کا ڈاؤن نہ ہو جائے. اور ہماری یہ اسٹیبلشمنٹ نے سب کچھ جو کچھ کیا. اللہ کا اب صورتحال یہ ہے کہ ہر کوئی یہ کہنے پہ مجبور ہے کہ عمران خان صاحب کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا. اگر عمران خان صاحب ساتھ نہیں چلے گا تو ان کی کسی کی بھی کوئی حکومت نہیں چلے گی. اور عمران خان صاحب ناظرین کا یاد رکھیں کہ یہ اپوزیشن میں خطرناک ہوتا ہے، اور اس کو عمران خان صاحب کو اپوزیشن میں ہی بیٹھنا چاہیے. تو ابھی جیسا کہ میرا خیال ہے کم و بیش یہی فیصلہ ہو چکا ہے کہ پی ڈی ایم 2 جو ہے اب اس کا ہم اشر دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں
کہ اب PDM2 کا اشر کیا ہوتا ہے. ناظرین آپ بھی انتظار کیجیے، میں بھی کرتا ہوں، اور دعا ہے اللہ رب العزت سے کہ اس ملک کے لیے کچھ بھی ہو، اس ملک کے لیے کچھ بہتری ہو جائے. ناظرین آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی اس پہ ضرور اپنی رائے کمنٹس میں دیجیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور میری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے. آپ کا بہت شکریہ.